وہ خالق نے سجا رکھا ہے، آنے والا ہے جو دلدار بنا رکھا ہے۔ ساری دنیا کے چراغ اس کو سلامی دیں گے، ساری دنیا کے چراغ اس کو سلامی دیں گے، جو دیا خالق نے مدینے میں جلا رکھا ہے، اور ان کا میلاد منایا ہے خدا نے ایسے، اور ان کا میلاد منایا ہے خدا نے ایسے، محفل خاص میں نبیوں کو بلا رکھا ہے، بس میں گونین کو خالق نے سجا رکھا ہے، آنے والا ہے جو دلدار بنا رکھا ہے۔ خاک مجھ میں کمال رکھا ہے، خاک مجھ میں کمال رکھا ہے، بس مرشدی نے سنبھال رکھا ہے، اور ڈال کر میرے عیبوں پہ پردہ ان اچھوں میں ڈال رکھا ہے۔ اور آقا جی آپ کا اجاز کب کا مر جاتا، بس آقا جی آپ کے ٹکڑوں نے پال رکھا ہے، آپ کے ٹکڑوں نے سنبھال رکھا ہے۔ کہ بزم سوراج سجی تھی ابھی ابھی، بزم سوراج سجی تھی ابھی ابھی، نگاہوں میں مصطفیٰ کی گلی تھی ابھی ابھی، لو کرم ہو گیا، لو کرم ہو گیا، وہ محفل میں آ گئے، منکر سے میری شرط لگی تھی ابھی ابھی۔ محبوب خدا سیدو سرور کے برابر، لا تو صحیح کوئی میرے پیمبر کے برابر، لاکھوں ہیں زمانے میں سکندر کے برابر، پر کوئی نہیں آقا تیرے نوکر کے برابر، پر کوئی نہیں آقا تیرے نوکر کے برابر۔ سامعین اکرام قدر، اب میں خطاب کے لیے ملتمس ہوں، تشریف لاتے ہیں عالم اسلام کے عظیم خطیب، خطیب پاکستان حضور قبلہ حضرت علامہ مولانا محمد علی ہارونی صاحب تشریف لاتے ہیں، اور اپنے نورانی خطاب سے مستفیض فرماتے ہیں۔ علامہ صاحب کا پرزر نعروں میں استقبال کی جگہ نعرے تکبیر، دونوں اٹھا کے نعرہ رسالت، یا رسول اللہ کے نعرے سے ہم کو پیار ہے، یا رسول اللہ کے نعرے سے ہم کو پیار ہے، جس نے یہ نعرہ لگایا اس کا بیرا پار، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، نعرہ تحقیق،